آئیں گے اسٹیج پہ کھڑے ہوں گے اسلام از دا پرابلم، لیکن ہمارے منہ بند ہے، ہمارے پاس جواب نہیں ہے کیونکہ ہم بہت ڈرے ہوئے ہیں۔ ایک ینگ لڑکا اور لڑکی یمن میں رہتے تھے۔ یہ بہت پرانا قصہ ہے، اسلام سے بہت پہلے کا۔ لڑکے کا نام تھا عیساف اور لڑکی کا نام تھا نائلہ۔ یہ دونوں آپس میں ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے تھے، چنانچہ انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ کیوں نہ ہم ایک دوسرے سے شادی کر لیں۔ تو پھر ساری زندگی ساتھ رہیں گے۔ عیساف نے نائلہ سے کہا کہ تو ٹھیک ہے، میں جا کر تمہارے والد سے بات کرتا ہوں رشتے کے لیے، تو مجھے امید ہے وہ بھی مان جائے گا، تو ہماری شادی ہو جائے گی، پھر ہم ہمیشہ کے لیے ساتھ رہیں گے۔ چنانچہ عیساف ایک دن چلا گیا نائلہ کے والد کے پاس اور اس سے نائلہ کا رشتہ مانگا۔ I humbly ask for your daughter's hand in marriage, my respected leader. Never. You are not worthy of my family. لیکن نائلہ کے والد نے انکار کر دیا۔ جب اس نے انکار کر دیا تو بعد میں جب ان کو موقع ملا، نائلہ اور عیساف کو یہ ملے ایک دوسرے سے، تو انہوں نے پروگرام بنایا کہ ہم جب حج کا سیزن آئے گا، یعنی اس زمانے میں بھی لوگ حج کیا کرتے تھے اسلام سے پہلے، جب حج کا سیزن آئے گا تو میں حج کرنے چلا جاؤں گا، تم بھی حج کرنے چلی آؤ، تو ہم دونوں مکہ میں ملیں گے۔ چنانچہ حج کا سیزن آ گیا، یہ دونوں اپنے وعدے کے مطابق مکہ میں ملے۔ پھر ملنے کے بعد ایک فارغ ٹائم میں جیسے ان کو موقع ملا تو انہوں نے کعبہ کے ارد گرد کوئی جگہ تلاش کر کے وہاں پر انہوں نے زنا کیا۔ تو جب انہوں نے زنا کیا کعبہ کے قریب، تو پھر اللہ تعالیٰ کا قہر و غضب ان دونوں پہ نازل ہوا اسی وقت۔ وہ ایک دم پتھر کے بت بن گئے وہیں پر۔ تو اس وقت جو لوگ موجود تھے، جو حج کرنے آئے تھے یا ویسے ہی وہاں موجود تھے، انہوں نے جب یہ منظر دیکھا تو لوگ بہت گھبرا بھی گئے اور بہت حیران بھی ہو گئے کہ یہ ایسا کیا ہوا، جیتے جاگتے دو انسان ایک دم سے پتھر کے بت بن گئے۔ تو بہرحال لوگوں نے منظر دیکھا اور ان کو سمجھ میں آیا کہ انہوں نے جو کچھ کیا وہ بھی کعبۃ اللہ کے قریب، تو اللہ تعالیٰ کا غضب ان پہ نازل ہوا اور ان دونوں کو پتھر کے بت بنا دیے۔ پھر اس کے بعد لوگوں نے کیا کیا کہ عیساف کا بت
उठाकर उसको सफ़ा की पहाड़ी पे रख दिया, सफ़ा की पहाड़ी पर, और नाइला का बुत उठाकर मरवा की पहाड़ी पे रख दिया, ताकि दूर से लोगों को नज़र आए और इससे इबरत हासिल करे कि जो शख्स ऐसा कुछ करता है, इतना बड़ा गुनाह करता है, वो भी काबा के करीब, तो उसका अंजाम ये होता है। तो जब भी लोग वहाँ से गुज़रते और या जब भी हाजी आते हज करने, वो ये मंज़र देखते, सबको पता था कि ये इसाफ है, वो नाइला है, और इन्होंने ये कुछ किया था काबा के करीब, और अल्लाह ताला ने उनको बुत बना दिया, पत्थर के बुत। तो लोग तौबा करते थे। अब ज़माना गुज़रता गया, जब अम्र बिन लुहई, जो कि वो पहला शख्स था जिसने जज़ीरतुल अरब में बुत को दाखिल किया, फिर लाकर खाना काबा में रख दिया, और फिर लोगों से कहा कि अब अल्लाह की इबादत को छोड़कर अब इस बुत की इबादत करो, यानी उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन को बिल्कुल ख़त्म कर दिया और बुत परस्ती अरब में शुरू की। उसकी वजह से अरब के लोग बुत परस्त बन गए। फिर इसी अम्र बिन लुहई, जो कि हुक्मरान था मक्के का, इसका हुक्म बहुत चलता था, फिर इसने हुक्म दिया कि इन दोनों बुतों को, इसाफ और नाइला के बुत को, इन दो पहाड़ों से, सफ़ा मरवा के पहाड़ों से उतार दिया जाए और लाकर खाना काबा के करीब रख दिया जाए। Behold your gods, Isaf and Naila. They must be worshipped. Bow before them. ताकि लोग इनकी भी इबादत करें। चुनांचे ऐसा ही हुआ, लोगों ने बुतों को सफ़ा और मरवा से उतार कर लाकर खाना काबा के करीब रख दिया। फिर अम्र बिन लुहई ने लोगों को हुक्म दिया कि जो बुत पहले से खाना काबा में पड़े हुए हैं और लोग उनकी इबादत कर रहे हैं, ये बुत भी अभी इनमें शामिल है, यानी कि ये भी हमारे खुदाओं से है, इनकी भी इबादत करो। फिर लोग ये इसाफ और नाइला के बुतों की भी इबादत किया करते थे। इतनी जहालत, यानी जिस पर अल्लाह का खैर और गज़ब हुआ था, जिन्होंने काबा के करीब ज़िना किया था, जो कि अल्लाह के सबसे बड़े मुजरिम थे, उनको खुदा बनाया गया और लोग फिर उनकी भी इबादत करते थे। ये थी जहालत इस्लाम से पहले। लोग अपनी बेटियों को जिंदा दफनाया किया करते थे, क्योंकि वो ये देखना बर्दाश्त नहीं कर सकते थे कि वो उनकी बच्ची बड़ी हो जाए और किसी से जब उसकी शादी होगी तो फिर उसका कोई खावंद होगा और कोई दूसरा मर्द उसके साथ सोएगा। ये बर्दाश्त नहीं होता था, यानी जहालत की गैरत। तो जिसके यहाँ बेटी होती उठाकर खड्डा खोद के उसमें, वो जगह भी मक्का के करीब है, मैंने वो जगह देखी है, अब आज भी मौजूद है। तो खड्डा खोद के और फिर अपनी जिंदा बेटी को उसमें डालकर ऊपर से मिट्टी डालते। माँ भी देख रही होती, वो भी कुछ नहीं कह सकती थी, क्योंकि कल्चर था, रवाज था, सब करते थे।
اب بچی چلا رہی ہے اماں اماں امی امی ابا ابا، اور ابا مٹی ڈال رہا ہے جب تک اس کی آواز بند ہوتی ہے۔ یہ تھی جہالت اسلام سے پہلے۔ درندگی، ظلم، لوٹ مار، ڈاکے، قتل غارت، بت پرستی، جادوگری، سب کچھ ہوتا تھا اسلام سے پہلے عرب معاشرے میں۔ غلاموں کو خریدنا، غلاموں کو بیچنا، غلاموں کو رکھنا، اسلام نے آ کر سب کو جڑ سے ختم کر دیا۔ تو آج کچھ لوگ دنیا میں یہ کہتے ہیں کہ اسلام از دا پرابلم، اسلام از دا پرابلم، لیکن مسلمانوں میں، ہم مسلمانوں میں غیرت نہیں ہے کہ اس کا جواب دے، اور یہ سب اپنے پولیٹیکل ایجنڈا کے لیے یوز کیا جاتا ہے تاکہ اسی سے ووٹ کما لے اور الیکشن جیت سکے۔ کچھ پولیٹیشنز یہ ٹیکٹکس استعمال کرتے ہیں، آئیں گے اسٹیج پہ کھڑے ہوں گے اسلام از دا پرابلم، لیکن ہمارے منہ بند ہے، ہمارے پاس جواب نہیں ہے، کیونکہ ہم بہت ڈرے ہوئے ہیں۔